रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्ताईन आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबहू। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। तमाम मेल एंड फीमेल पार्टिसिपेंट्स तर्जुमातुल कुरान कोर्स और वो तमाम लोग जो हमें यूट्यूब पे सुन रहे हैं, अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपको इंशाअल्लाह छठा पारा और जो छठे पारे में सूरह मुबारका हम पढ़ रहे हैं वो सूरह निसा है और छठे पारे का रुकू नंबर 3 और रुकू नंबर 4 का लफ्ज़ी तर्जुमा भेज रहे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग इससे भरपूर इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे और कुरान को जब भी पढ़ेंगे कुरान को समझ के पढ़ेंगे, तर्जुमातुल कुरान कोर्स के साथ इसी तरह से जुड़े रहेंगे और अपने तर्जुमातुल कुरान कोर्स को मुकम्मल करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना बेशक हमने औखैना हमने वही की इलैका आपकी तरफ, कमा जैसा कि औखैना हमने वही की इला नूह अलैहिस्सलाम की तरफ, वन नबीयीन और सारे नबियों की तरफ, मिन बादिही नूह अलैहिस्सलाम के बाद उसके बाद, औखैना और हमने वही की इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब की तरफ, वल असबात और उनके बेटों की तरफ, असबात सिब्त की जमा असबात, और ईसा व अय्यूब व यूनुसा व हारून व सुलेमान और सुलेमान की तरफ, वातईना और हमने अता की दाऊद को ज़बूर, व रसूलन और दूसरे सारे रसूलों पर, कद तहकीक कसस नाम हमने बयान कर दिया है जिनका किस्सा अलैका आप पर, मिन से कबलो इससे पहले, व रसूलन और ऐसे रसूल भी हैं, लम नक़्सुसहुम जिनका अब तक हमने किस्सा नहीं बयान किया उनका अलैका आप पर, वकल्लम और कलाम किया अल्लाह ने मूसा से तकलीमा खास कलाम, कल्लम फेल अल्लाह फ़ाइल मूसा मफूल, व रसूलन रसूल मुबश्शिरीना खुशखबरी देने के लिए, व मुनज़िरीना और डराने के लिए, ले अनला ताके न यकूना रहे, लिन्ना से लोगों के लिए, अल्लाह पर हुज्जतुन कोई उज़र हुज्जत, बादर रसूलों के बाद, वाह और काना है अल्लाह अजीज़न अजीज़ हकीमन हकीम। लेकिन अल्लाह यशहदु गवाही देता है, बेसाद मा जो अनज़ला उतारा है, इलैका आपकी तरफ, अनज़लहू उसने उतारा है, बे इल्मी अपने इल्म से, वल मलाइकतु और फरिश्ते भी यशहदून सारे गवाह हैं, वाह और कफा काफ़ी है, बिल्लाह अल्लाह शहीदा गवाह। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो सारे लोग काफरू जिन्होंने कुफर किया, वसद्दू और रोका अन से सबीलिल्लाह अल्लाह की राह से, कद तहकीक दल्लू वो गुमराह हुए, दलालन बहीदन खुली गुमराही। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो सारे लोग काफरू जिन्होंने कुफर किया, व ज़लम और जुल्म किया, लम न यकुन है अल्लाह के लिए नहीं है, लियग़फ़िर कि वो माफ़ कर दे, लहुम उन्हें, वला और ना लियहदियहुम उन्हें हदायत दे, तरीका हदायत के तरीके की, इल्ला मगर तरीक जहन्नम के तरीके के रास्ता, तरीक में नहीं रास्ता, खालिदीन हमेशा रहेंगे, फिया उसमें अबदा हमेशा के लिए, वाह और काना है ज़ालिका ये अल्लाह पर यसीरा आसान। या युन्नास आए इंसानो, कद तहकीक जाअकुम आ गया तुम्हारे पास, अर रसूल बिल हक के साथ, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, फ़ामिनु बस ईमान लाओ, खैरन बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, वाह और इन अगर तकफुरू तुम कुफर करो,
فإن بے شک للہ اللہ کے لیے ما فی السماوات جو آسمانوں میں ہے والارض اور جو کچھ زمینوں میں ہے، وکان اللہ اور اللہ ہے علیما حکیما علم والا اور حکمت والا۔ یا اہل الکتاب اے اہل کتاب لا نہ تغلو غلو نہ کرو، زیادتی نہ کرو، فی دینکم اپنے دین میں، اور لا نہ تقولو نہ کہو اللہ اللہ پر الا مگر الحق حق، انما المسیح بے شک مسیح عیسیٰ بن مریم عیسیٰ بن مریم رسول اللہ اللہ کے رسول ہے، وکلمتہ اور اس کا کلمہ ہے اس اللہ کا، کلمتہ ہو اس اللہ کا، القا اللہ نے پہنچایا جسے القا ڈالا بھیجا ہاں اسے الہ مریم مریم کی طرف، وروح اور روح منہ اس کی طرف سے، فآمنوا بس ایمان لاؤ باللہ اللہ پر، ورسولی اور اس کے رسولوں پر، واو لا نہ تقولو کہو ثلاثتن تین کہ خدا تین ہے، خدا تین ہے، ولا تقولو ثلاثہ تسلیت کا عقیدہ نہ رکھو، تین خداؤں کا عقیدہ نہ رکھو، ولا تقولو ثلاثہ کہ خدا تین ہے، ان تو باز آ جاؤ خیرن بہتر ہے لکم تمہارے لیے، انما بے شک اللہ و اللہ الہ الہ واحد ایک، سبحانہ وہ پاک ہے، ان کے یکونا ہو لہو اس کا ان کے یکونا ہو یکونا ہے لہو اس کا والد والد، وہ پاک ہے، اس کا کوئی اولاد نہیں ہے، لہو اس کے لیے ما فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے، وہ ما فی الارض جو کچھ زمینوں میں، وکفا اور کافی ہے باللہ اللہ وکیلا کار ساز، لن ہرگز نہیں، یستنکفا آر سمجھے گا، آر محسوس کرے گا، مسیح و مسیح علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام، ان کے یکونا وہ ہو عبدن بندہ للہ اللہ کے لیے، واو لا نہ اور نہ محسوس کریں گے الملائکۃ المقربون مقرب فرشتے بھی آر محسوس نہیں کریں گے، واہ اور من جو یستنکف آر محسوس کرے ان عبادتی اس کی بندگی سے، اس کا بندہ بننے سے، وَيَسْتَكْبِرْ اور تکبر کرے، فاپس سینن قریب یخشرو ہم جمع کریں گے ہم انہیں الیہ اپنے طرف، اپنے ہاں جمیع سب کو اکٹھا، فَأَمَّا الَّذِينَ پس وہ سارے لوگ جنہوں نے آمنوا ایمان لایا وعملوا اور عمل کیے صالحات نیک، فاپس یوفیہم انہیں پورا پورا دیا جائے گا اجورہم ان کا اجر، واہ اور یزیدہم اور زیادہ دے گا انہیں من فضلی اپنے فضل سے، وَأَمَّا الَّذِينَ لیکن وہ سارے لوگ جنہوں نے استنکفوا آر سمجھا، واستکبروا اور تکبر کیا، فاپس یعذبہم عذاب دے گا انہیں عذاباً علیماً عذاب علیم، واو لا نہ یجدونا اور وہ نہ پائیں گے لہم اپنے لیے من دون اللہ اللہ کے سوا ولیًا کوئی ولی ولا نصیرا اور نہ نصیر مددگار، یا ایھا الناس اے انسانوں قد تحقیق جاکم آ چکی ہیں تمہارے پاس برہان ایک روشن دلیل من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، وانزلنا اور ہم نے نازل کیا ہے الیکم تمہاری طرف نورم مبینا واضح نور درخشاں چمکتا دمکتا نور، فاما الذین پس وہ سارے لوگ جو آمن و ایمان لائے باللہ اللہ پر، واعتصموا اور مضبوطی سے پکڑ لیا بھی اس اللہ کی رسی کو اللہ کو، فاپسین ان قریب یدخلو انہیں وہ داخل ہوں گے، داخل کرے گا، ادخل یدخلو وہ داخل کرے گا ہم ان ساروں کو فی رحمت اپنی رحمت میں، منہ اپنی طرف سے، وفضل اور اپنے فضل سے، ویہدیہم اور ہدایت دے گا انہیں الیہ اپنی طرف صراطا مستقیما صراط مستقیم کی طرف، یستفتونک آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، قل آپ فرما دیجیے اللہ اللہ یفتیکم فتویٰ دیتا ہے تمہیں فی الکلالہ کلالہ کے بارے میں، ان اگر امراؤن کوئی آدمی کوئی مرد ہلاک ہو جائے، لیسا نہیں ہے لہو اس کے لیے والدن کوئی اولاد، واہ اور لہو اس کے لیے اختن ایک بہن ہے، فاپس لہا اس بہن کا نصف ہے، ماں جس نے جو تارا کا اس نے چھوڑا، واہ اور ہوا وہ
مرد یارث و وارث ہوگا ہاں اس بہن کا اگر وہ بہن مر گئی اور اس کی اولاد نہیں ہے. ان اگر لم نہ یکن ہو لہا اس بہن کا والدن کوئی اولاد، پھر ان اگر کانتا وہ ہوں اثنتین دو بہنیں، واپس لہما ان دونوں کے لیے ثلثان 2/3 ملے گا، مما اس سے جو تارا کا اس نے چھوڑا. اور ان اگر کانو ہوں اخواتن اخواتن بھائی بہن، رجالن مرد اور ونسان اور عورتیں، فاپس للذکر مذکر کے لیے مثل ہے خز حصے کے ان سیئین دو عورتوں کے. یبین اللہ اللہ واضح کرتا ہے لکم تمہارے لیے ان کے تدلو تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ. واللہ اور اللہ بکل شیء علیما ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے.